چبرجی میں سب سے پہلے میری شاپ ہے چبرجی کنگ روم کولر، یہ میں سن 98 سے تیار کر رہا ہوں۔ جو پلاسٹک کولر ہے نا، یہ لاہوری کولر کے مقابلے میں زیرو ہیں۔ یہ لاہوری کولر اوپن ہوتا ہے سارا، اس میں ہم خاص قسم کا برادہ ڈالتے ہیں جو مردان سے منگواتے ہیں۔ اس کو اسی برادے کو اے سی کا توڑ کہا جاتا ہے جو ہم سائڈوں میں پردوں پہ لگاتے ہیں۔ پلاسٹر کے مقابلے میں یہ 90% زیادہ کولنگ کرتا ہے۔ جو دیسی کولر نا، یہ سارا ایک تو ہینڈ میڈ بنتا ہے، اس کے نمبر اس کے جو سائڈیں ہوتی ہیں ساری اوپن ہوتی ہیں۔ جو برانڈ ہوتا ہے نا، اس کی ساری سائڈیں بند ہوتی ہیں، اس میں ہر کلر سے کٹ کے نشان ہوتے ہیں، اس سے سکنگ کم ہوتی ہے، جس سے اسے کولنگ میں فرق پڑتا ہے۔ اس کی ساری اوپن ہوتی ہے، جس سے ہوا کی سکنگ زیادہ ہوتی ہے اور آگے وینٹیلیشن ہو۔ ایک چھوٹا آم کولر جو کہ میڈیم ہے، وہ 5 منٹ گھر کو پورا ٹھنڈا کر دیتا ہے۔ یہ دیکھیں، کوئی کام بھی ہونا اس کی ٹریننگ تو ہوتی ہے۔ اس میں زیادہ تر جو الیکٹریشین ہے نا، ہم نے ان کو ٹرین کیا ہے، جو اس کی وائرنگ وغیرہ کرتے ہیں، وہ ساری اس کی آرٹیشن کرتے ہیں، یا چاہے گرل وغیرہ بنائیں، اس کی موونگ گرل ہے، ایسے سارے الیکٹریشین کام کرتا ہے۔ اگر میں آپ کو حقیقت بات بتاؤں نا، یہ جو لاک ڈاؤن ہے نا، اس لاک ڈاؤن نے کمر توڑ دی ہے کاروبار کی۔ اس سے کاروبار بہت متاثر ہوا ہے۔ یہ عام آدمی کی رینج میں کولر ہوتا ہے، لیکن کاروبار نہ ہونے کی وجہ سے یہ عام آدمی کے رینج سے بھی باہر جا رہا ہے، جس سے ہمارے کاروبار میں کافی فرق پڑ گیا ہے۔ اس لیے یہ سستا ہے، یہ اے سی کی نسبت بہت زیادہ سستا ہے۔ اے سی کا اگر آپ ایک لینا انویٹر 80,000 روپے کا ہے، یہ جو عام ہمارا میڈیم کولر ہے جو سب سے زیادہ چلتا ہے، وہ 6,500 روپے میں مل جاتا ہے۔